أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا
کا منظر، نظر میں جس کی نہیں ہے غدیر کا منظر، وہ حشر تک نہیں سمجھے گا کربلا کیا ہے، وہ حشر تک نہیں سمجھے گا کربلا کیا ہے، اور عزا کے فرش پاؤ تو علم ہو جائے، عزا کے فرش پاؤ تو علم ہو جائے، جنا میں جانے کا آسان راستہ کیا ہے، جنا میں جانے کا رضا فرمائے۔ شیئر کر رہا ہوں کہ فرات پیچھے ہے، فرات پیچھے ہے اور سامنے علی کا قصر، ایک روح ہے اس میں کہ فرات پیچھے ہے اور سامنے علی کا قصر، ادو کی موت پکاری کیا بچا کیا ہے، فرات پیچھے ہے اور سامنے علی کا قصر، ادو کی موت پکاری کیا بچا کیا ہے، اور لکھا گیا ہے بہت، لکھا گیا ہے بہت پھر بھی کوئی لکھ نہ سکا، لکھا گیا ہے بہت پھر بھی کوئی لکھ نہ سکا، تبسم علی اصغر کا ترجمہ کیا ہے، تبسم علی اصغر کا ترجمہ کیا ہے، جمعہ کا ایک فرد اس شعر کو سنے ملاحظہ فرمائے، عرض کر رہا ہوں کہ تبسم علی اصغر کا ترجمہ کیا ہے، کرے نسینہ زنی جو حسین کے غم میں، کرے جو سینہ کرے نسینہ زنی جو حسین کے غم میں، کرے نسینہ زنی جو حسین کے غم میں، ہمارے ہاتھوں کے ہونے سے فائدہ کیا ہے، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاء رسول ربنا بالحق، الصلاة والسلام على صاحب الدين والإسلام والحل والحرام والركن والمقام والشريعة والأحكام والحجة والقرآن سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم محمد الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب وقوفهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وجلالتهم وسخاوتهم وطهارتهم وولايتهم وعظمتهم وعطشهم اجمعين، من ليلنا هذه الى قيام يوم الدين،
قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا سلام
اور وہ اکیلے نہیں آئے گا، ساتھ میں کسی کو لے کے آئے گا۔ آگے آگے ابن زہرا، اب اگر امام کی بارگاہ میں بیٹھ کے امام کے فضائل نہ سنے گئے تو پھر کہاں سنے جائیں گے؟ اور یہاں یور بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی منافق تو نہیں ہے بھائی؟ محسوس کریے جملے کو، پہنچانا چاہتا ہوں جہاں لے جا رہا ہوں۔ آنے والا آئے گا اکیلا نہیں، ساتھ میں لے کر آئے گا۔ آگے آگے ابن سارا، پیچھے پیچھے ابن مریم، بہتے پانی پر مسلح ہوگا۔ میرا امام پہلے مڑے گا اور مڑ کے عیسیٰ سے کہے گا بسم اللہ آپ نماز پڑھا دیں، تو عیسیٰ ہاتھ جوڑ کے کہیں گے اگر آپ کے آگے گیا تو نبوت نہیں رہے گی۔ صرف آگے والوں کی ذمہ داری نہیں ہے کہ میرے ساتھ رہے، کہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب علی کی ولایت کی گواہی دینے والے بیٹھے ہونا، محسوس کرنا۔ آنے والا کہے گا بسم اللہ آپ نماز پڑھا دیجیے، تو عیسیٰ ہاتھ جوڑ کے کہیں گے اگر آپ کے آگے گیا تو نبوت جاتی رہے گی۔ پر مسلمان فیصلہ کیوں نہیں کرتا؟ جب عیسیٰ جیسا نبی آخری علی کے آگے نہیں آتا تو کوئی ایسا ویسا علی کے آگے کیسے آتا؟ جاگ رہے ہیں؟ آنے والا آئے گا چہرے پر جمالِ
وہ اس وقت کیا کریں گے؟ اس لیے کہ آج تو مفتی صاحب مل جاتے ہیں جوڑنے کے لیے، اس وقت تو مفتی صاحب خود اپنی خیر منا رہے ہوں گے. یہ ہوگا عالم جسم سکار. اگر بات پہنچے تو میرے ساتھ رہیے گا. یہ عالم جسم سکار پہلے امام عالم آگے بڑھائے گے. جس نے چومنے سے انکار کیا پھر سن لیتا. چاہیے
اس منظر پر بات تو جب ہے کہ جب اخیاب سے فضائل نکل کے آئے اپنی کتابیں تو ساری فضائل لکھتی ہیں, لیکن اب اخیاب نے بھی لکھا ہے شبلی نوانی جب تاریخ اسلام لکھنے بیٹھے ہو تو لکھتے لکھتے منظر خیبر تک پہنچے اور انہوں نے کہا کہ خیبر کا واقعہ یہ جو لوگ پڑھا چڑھا کے بیان کرتے ہیں, خیبر میں کوئی تنور نہیں تھا. جا کے سنیے گا, اس لیے کہ خیبر سننے کے لیے بہادر ہونا شرط ہے اور پڑھنے کے لیے بھی بہادر ہونا شرط ہے, اس لیے کہ ہم اس کے ماننے والے ہیں جن کے نام پر جانے والا بھی بیدار رہتا ہے. اب تو زندہ بیٹھے ہوئے ہیں نا, بس چند لمحوں کے اندر بات مکمل ہو جائے گی. انہوں نے لکھا کہ خیبر میں کوئی در نہیں تھا, وہ ایک ٹاٹ کا پردہ تھا جو علی نے اٹھا دیا. بھیا آخری آدمی تک توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ کوئی خیبر میں در نہیں تھا, وہ ایک ٹاٹ کا پردہ تھا جو علی نے اٹھا دیا. بس شبلی نوانی آپ کا شکریہ, آپ نے علی کی طاقت تو ہمیں بتا دی کہ اتنی تو طاقت علی کے بازوؤں میں تھی کہ وہ ایک ٹاٹ کا پردہ اٹھا سکے. اب پوچھنا یہ ہے کہ بتائیے والے کا نام نہیں ہے. اب دیکھتا ہوں آپ کتنا بیدار بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کی
پہنچے تھے علی نے کہا خمبر تین کو چھوڑو علی کا تھوڑا سا عرفان ہو جاتا ہے
وہ سلمان بنتا. کس قدر زمانے نے دشمنی کی علی سے, کل بھی علی کے دشمن تھے, آج بھی ہے. کل علی کی ذات سے لوگوں کو تکلیف تھی, آج علی کے فضائل سے لوگوں کو دشمنی ہو. انہیں ہوش کے ناخن خریدنا چاہیے کہ علی کے فضائل نہ کل رکے تھے نہ آج رکے ہیں نہ کل رکے ہیں. کوئی ہمیں زمین پر علی کے فضائل نہیں پڑھنے دے گا تو خدا تار کے